आपको, पता नहीं आपको कौन सी बीमारी है, मुझे समझ नहीं आ रही। ये बीमारी नहीं है दीदी, रिलैक्स मेंटल। बस जी, दुखी लोग हैं। चलिए ठीक है जी, मैं डॉक्टर साहब इनका मसला हल करें। मैं कर दिया एरिया वाली नहीं होना जी, मैं किथे मोबाइल दे विच हाथ मारदा फिरदा। कुत्ते दा पुत्र भी एडा माड़ा बच्चा जिंदगी च मैं नहीं देखना। कंजर रोया तो पता लगा भी इधरों नहीं इधरों रोया। और एदे भी खतने करने वाले आए सन। अच्छा फिर सारा मार गया, कल कुछ ही मारूंगा।
بات سنیں میری پلیز، میں ایک سیاستدان ہوں، میں اس ملک کی بھاگ دوڑ سنبھالنا چاہتا ہوں، آپ لوگ میرا ساتھ دیجئے، سب لوگ مجھے پاگل کہتے ہیں، میں پاگل ہوں، برا تے آ سیاستدان کتے دے اور سیاست نو گھیر لین دیو تانوں وی بلا لاں گا بابا تے ہو گئے او سیاستدان نہ ریاست دا باوا دے چھڑ دے ایکچولی بات پتا کیا میم جی جی بتائیں آپ بہت ہینڈسم ہیں بہت خوبصورت ہیں نائس لکنگ کم کم وہ بھی نہیں ہے ماشاء اللہ اس کی فوٹو نمک کی تھیلی پہ آتی ہے اور نیچے لکھا ہے نمک حرام اے نئی فلم آ رہی ہے میری اچھا بات تو سنیں نا آپ بہت مت لگائے مجھے کیوں بیچ میں لکھا ہوا میں کولو نے پین پیش کر دیا کون سے بیچ میں لکھا ہوا ہے اسکرپٹ میں لکھا ہے کہ پاگل لڑکی کو پکڑتا لڑکی چھڑواتی ہے اور یہاں پر ایکشن ہوتا ہے بیچ میں لکھا ہے بیٹھے بیٹھے تین چمیاں لکھی ہیں جیڑیاں میں نہیں لین دیا ایسا کچھ نہیں لکھا ہوا تیرے پترا ہے لکھے نہیں سارے ہاں نیچے ہاں ہاں آپ بولیں آپ بولیں بولیں لالا ہاں نہیں نہیں دنیا سن دی اپنے ہاں ہاں مزہ بڑا ہونا جدو تین میں گاجرا کا حلوہ دیسی کیو دا دیسی کیو ہاں ہاں کیا آیا کتے دیا بڑا کیا ہے تنو پرسنالٹی ہے تیرے سامنے آن نون سنس پریا بس چلا ادھر اور سیاسہ دانا اور پوری چہر کے سو میں سوٹ رہے انہوں دیسی کیو کھوائی جانا کتے نہ پتہ ہاتھ لگائے بغیر بات کرو چلو آؤ آجم اور چاچے ہی ہاتھ باہر کٹو یہ پہ کر دو اگر تو آنو بہار چڑھ جاندہ باہر چھو پھر تیرا کی مقصد ہے چاچو گیم لان دینے یہ تو ماری جی بیس بال ہوں دیا ہے اللہ بھائی تنی شفا دے نہیں دیکھ اس بیماری نے میرا کتا مریا ہی اور ویلو کتا آپ گل سنا رہے ہیں کہ جڑا ہے چپ کھلوتا ہے ہاں اوے کسے بری کو رتیا بچے ایکچولی اور نیجے ساڈا نہ ترا گڈی جا بات تو سنے چلے میں اپ ہاتھ نہیں لگاتا ہاں میں سن رہی ہوں ادھر آئے آپ کا میرے بارے میں خیال ہے دب کے پڑ ماشاءاللہ چاچے نو میں پسند آ گیا پاؤ شاپر چ دیو چاچے نو اچھا سب تو اوکے بہن جی ڈرامہ چلاؤ جی لالا جی تسی ایڈے سونے ہو جی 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 اللہ تعالی جن کی تو کو جا تو کیوں کہیں گے اپنے دلیل وٹ پے اوے ترا او کھٹے نو لاٹا والا برگر گل کرن دے ہوندا ماشاءاللہ سامنے جیب چ چول پائے ہوندے ایدھر کتے دیا پترا ہار مت لگاؤ کے گل میری مجبوری ہے جھاڑ رہا ہوں یہ ہمارا قومی کھیل ہے وہاں وہاں آگے کھڑے ہو وہاں پہ یہ تم کیا کر رہے گے یار بات تو سن لو آخر تم کیا چاہتی ہو اے تو لوگ کے آپ کیا مسئلہ اس کے ساتھ اے بڑا بغیرت ہے میڈم میں دیکھے میرے میرے اب پرسو آپ نے سونے نے مار کھا دی ہو گیا پھر یہ ساریاں نہ گھنڈے یا نہ ہنڈے یا سن پھر یہ ساریاں نہ ہنڈے یا دے انہوں نے چاگ سن گھنڈے یا لائی سچا واقعہ خان صاحب دا پتو مٹ دا پاؤں پتا کر لو کرائے تے رہندے ہن ہم سایا نے او چتر مارے نے سچی مچی او کی بلا کتے دا پتر اوتے انہاں نے کپڑے دھو کے پائے تے عورتاں دیاں آسنا چوس رہے ہیں آنا اوے لوگ صاحب کی سنگے بھی واسطے نہیں ایڈی نہ جپی ایڈی جپی نہیں کرانی کھڑی ہو اس کو آپ روکے ہوگی تمہیں کیا مسئلہ ہے میں لوگی مسئلہ ہی ہے دی اور اتنی دیر تو میں مرنا ہی ہویا ڈاک صاحب اور ڈاک اے پترا صاحب آ سیاست دان اتنا ٹھکی کیا ہوں سارا ماں سے کیا آئی باس نے اس کو بلاو پکڑے تیرے بات کر لی پتہ کی گل ہے او بچارا ترسے ہے او چاہ رہے تو کو بور لینا چاہ رہے ہے اے ماں مجھے ڈالیں گی نا بیٹا یہ کام بہت ہے اے نہیں ڈالنا ہے پر آنے بور ڈالتا آپ مجھے بور ڈالیں گی نا میڈم آپ میری جماعت میں آئیں میں آپ کو بھی کھڑا کروں گا اور ساتھ میں کھڑا کروں گا ایک اور کینڈیڈیٹ دونوں کھڑے ہوں گے اوکے ٹھیک ہے لیلا
मैंने जो विजिट करना था मेरा विजिट कंप्लीट हो गया। ठीक है, बड़ी बात है। इसको आप पकड़ ले जरा, ये क्या कह रहा है, मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा। ये कह रहा था नो के असल में ना एदी बड़ी बहन है, इस शक्ल की गुआची है। ओ अच्छा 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 अच्छा।